جی اس وقت میں زنگلی کا علاقہ ہے اسی علاقے میں موجود ہوں. یہ جو لفٹ کا ورسل لفٹ کنال ہے اس کا پانی جو ہے اس طرف آ رہا ہے. گزشتہ 3 سالوں سے اس ایریا میں پانی نہیں آیا, جس کا سب سے جو بڑا نقصان ہے نہ صرف مقامی لوگوں کا کیونکہ پینے کا پانی نہیں ہے, جبکہ جو بڑا جو نقصان ہے وہ زرعی زمینوں کے. ہمارے کیمرہ مین دیکھا سکے اس وقت ایک درخت جو کھیت ہے ہم یہاں پہ موجود ہوں. افسوسناک بات یہ ہے کہ گزشتہ تین فصلیں ہیں وہ خراب ہو چکے ہیں. اس وقت یہ گنے کی فصل ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں وقت پورا ہو چکا ہے ان کا, ابھی مکمل ہونا ہے, لیکن ابھی تک نہ تو یہ گنا بنا اور نہ ہی صورتحال یہ ہے کہ اس کی جو جڑیں ہیں وہ ابھی تک یہ صورتحال ہے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ پوری ایریا میں تقریباً 10 سے 12 لاکھ کی آبادی ہے, اور بیشتر جو لوگ ہیں وہ زمیندار ہے اس ایریا کے, جو چندن گڑی سے لے کے اور شمشتو کیمپ تک مختلف علاقے ہیں اس ایریا سے. اس ایریا میں پانی بالکل نہیں آ رہا, اور اسی باعث جو ہے جو زمیندار ہے وہ تباہ حالی کا شکار ہے. اس حوالے سے کسی نے کوئی اقدام نہیں اٹھایا, نہ ہی پانی کو جو پانی کا جس سلسلہ ہے کہ جو اچھ نہر جو کہتے ہیں کیونکہ جو پانی آ رہا ہے اس کو بحالی کے لیے اقدام کیا گیا ہے. کچھ جو لوگ ہیں جو صاحب حیثیت زمیندار ہیں انہوں نے جو شمسی توانائی کا سلسلہ جو اس سے پانی لینے کا سلسلہ شروع کیا, لیکن بیشتر جو لوگ ہیں جو زمیندار ہیں وہ غریب ہیں, ان کے لیے کوئی نہیں. تو بیشتر جو زمیندار ہیں وہ تباہ حال ہے, اور ابھی تک اس انتظار میں ہے کہ حکومت ان کے لیے امداد کرے اور جو پانی کا سلسلہ ہے جو پانی کا جو نہر کا سلسلہ ہے وہ شروع کیا جائے, تاکہ ان کی جو صورتحال ہے روزگار ہے وہ شروع ہو. جی